بات کلیئر کریں آپ نے جو کہا اس کو کنڈیم کریں گے میں نے غلط کیا کریں میں بس یہ کہنا چاہ رہا ہوں بڑھ سارے پڑے ہیں جگہ پر ہے اور میرا کسی کی دلداری کرنے کا پلان نہیں تھا نہ میں نے کی ہے میری بس یہ تھی کہ میری